جا رہے ہیں مولا کو بھرسہ دیجیے گا جناب سکینہ کا شام کے زندان کی مصیبتوں کا. جب قافلہ زندان سے چلنے لگا ہوگا اربعین حسینی کے لیے کربلا کے لیے تو ایک ماں یہ نوحہ پڑھ رہی تھی. ایک ماں کا نوحہ, ایک ماں کے بیان سن لیجیے دو چار بار, پھر یہ پھر بعد میں مل کر مولا کی بارگاہ میں ماتم کریں گے, پرسہ پیش کریں گے. مولا جو نہیں آ سکے ان کو پرسہ بھی قبول فرمائیے. زندہ سے جب رہا Yeah.
شامیوں کا کوئی رہتے ہیں چاروں طرف اشکیا، اٹھو سکینہ چلے کربلا، اٹھو سکینہ چلے کربلا، اٹھو محترم.